سنیما ہالز پر پوسٹرز کی جگہ بیرنگ ہورڈنگز اور ہر طرف پولیس کی زبردست تعیناتی۔ سنجے لیلا بھنسالی کی پدماوتی سے پدماوت بنی فلم کے ریلیز کے روز دلی سمیت بھارت کے تمام بڑے شہروں میں یہی منظر تھا۔ سپریم کورٹ کی طرف سے فلم کی ریلیز پر پابندی لگانے کی درخواست خارج کرنے کے باوجود فلم کی مخالفت کرنے والے گروپس توڑ پھوڑ سے باز نہیں آئے۔ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ وہی دیکھ سکتے ہیں جو ہم چاہتے ہیں، تاکہ آپ کا رد عمل بھی ہماری مرضی کے مطابق ہو۔ ایسا کسی جمہوریت یا آزادی اظہار پر فخر کرنے والے ملک کے لیے قطعاً بلا جواز ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی بالی ووڈ فلم پر پہلی بار اتنا ہنگامہ مچا ہے۔ پی کے، جودھا اکبر، ایم ایس جی، بلو، آجا نچلے جیسی کئی فلموں پر کبھی ذات تو کبھی مذہب سے جڑے جذبات کو چوٹ پہنچانے کے الزام لگے، مخالفت ہوئی اور کئی بار سینز میں تبدیلیاں ہوئیں، لیکن پدماوت جتنی لمبی اور وائلنٹ مخالفت جیسی مثال کبھی نہیں دیکھی گئی۔ ہندوستان کی جتنی ڈائیورسٹی ہے، جتنی سانسکرتک وویدھتا ہے، اس سب کے اندر اس طرح کی انٹالرنس نیچرلی لوگوں میں نہیں آتی۔ یہ جسے ہم کہتے ہیں آرکیسٹریٹڈ ہے، یہ کرایا جا رہا ہے۔ کمیونٹی کو لے کے کہیں نہ کہیں پہ ایک نیا ایڈیم بن گیا ہے پولیٹکس کا، تو ہر قوم میں چاہتے ہیں لوگ کہ ہاں بھی ہم بھی اپنی نئی طرح کی پولیٹکس کریں۔ جو پولیٹیکل پروسیس ہے ہمارا، اس میں وہ بکتا ہے اور اس میں وہ اس کو انکریجمنٹ بھی ملتا ہے اور اس میں اس کی ایک مارکیٹ بھی ہے، تو اس کر کے وہ چلتا رہتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ چند گروپس کی یہ آواز عوام کی بھی آواز ہے۔ جو نہیں دیکھنا چاہتے ہیں وہ نہ دیکھیں، شور کیوں مچا رہے ہیں؟ اور دیکھنا ہے تو گھر کے ٹی وی پہ دیکھیں، اگر اچھی نہیں لگے تو ٹی وی توڑ دیں۔ جتنا یہ لوگ شور کر رہے ہیں فالتو میں، اتنا ہنگامہ کر رہے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے مووی میں۔ کچھ بھی ہنسا ہو رہی ہے میں اس کے خلاف ہوں، میں نہیں چاہتا کہ ایسی ہنسا پھیلایا جائے، لیکن اس کا ایک ورودھ پردرشن کا جو سب سے بڑا طریقہ ہے کہ ہم پکچر نہیں دیکھیں گے۔ بازار سے ہٹ کے ہے، فیملی میں دیکھنے والی مووی ہے، مووی بہت بڑھیا۔ پدماوت کا باکس آفس کلیکشن 4 دن میں ہی 100 کروڑ پار کر چکا ہے، جو بتا رہا ہے کہ بھارت کے عوام میں فلم کو فلم کی طرح دیکھنے کی میچیورٹی برقرار ہے۔ ریتول جوشی، اردو وی او اے، دلی۔